بسم الله الرحمن الرحيم يا الله بروزي لما تعلمي قد عمي بھار پیرا گئے ہیں بھار پیسے موگن بھار گئے ہیں کہ سودے گھنوں ہی ہم کیا کروں سمان سمان پائے آر سے پائیے ٹھیک ہے یا اللہ کو دے روزی دے یا اللہ کو بندہ بھیج بھاری کشے گانی بک مت دے ہاں اب وہ پیسے نہیں کرنے اسمان کے سنکھ لے دیا نا اس کو آدمو چھلی سامنے بیٹھے گیا دیا نا بھائی تمہیں نال He tried it. دکان بند کر کے ماشاءاللہ